بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله أما بعد نرشدكم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو عنه حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا شام کا جو پہلا سفر ہوا ہے جبکہ آپ کی عمر مبارک 12 سال کی تھی ابو طالب ایک تجارتی سلسلے میں شام کے لیے تشریف لے جا رہے تھے قافلے کے ساتھ اس قافلے میں آپ بھی ساتھ موجود تھے ترمذی شریف کے اندر ایک بہت طویل روایت ہے اس روایت کے اندر اس سفر کا پورا واقعہ مذکور ہے اس کے علاوہ دیگر کتب حدیث کے اندر بھی یہ روایت نقل کی گئی ہے فرماتے ہیں کہ جب یہ قافلہ روانہ ہوا شام پہنچا اور شام میں ایک جگہ پر جہاں ایک راہب رہا کرتا تھا جس کا نام جرجیس اور بحیرہ راہب کے نام سے مشہور تھا اور نبی آخر زمان صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی جو علامت آسمانی کتابوں کے اندر بیان فرمائی گئی تھی ان سے اچھی طرح واقف تھا تو ابو موسیٰ شریع رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے فرماتے ہیں خرج ابو طالب الى الشام وخرج معه النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی اشیاخ من قریش ابو طالب شام کے لیے روانہ ہوئے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے ساتھ تھے اور قریش کے اشیاخ اور سرداروں کا ایک قافلہ ان کے ہمراہ تھا فلما اشرفوا على الراهب هبط فحلوا رحالهم فخرج اليهم الراهب وكانوا قبل ذلك يمرون به فلا يخرج اليهم جب یہ لوگ وہاں راہب کے صومعہ اور گرجا کے پاس اترے چرچ کے پاس تو اس مرتبہ وہ راہب باہر آیا اس سے پہلے قافلے گزرتے تھے آتے تھے جاتے تھے اپنے کام میں ہو رہتا تھا کسی قافلے کے پاس ملاقات کے لیے آنا جانا اس کا معمول نہیں تھا مگر اس مرتبہ وہ خلاف معمول آیا اور آنے کے بعد فجعل يتخللهم الراهب اور جیسے کسی آدمی کو تلاش کیا جاتا ہے اس طریقے سے قافلے کے اندر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر تلاش کر رہا ہے فلا يتخللهم الراهب حتى جاء فَأَخَذَ بِيَدِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کرتے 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 رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے مبارک میں وہ انوارات اور وہ علامتیں جو کتابوں کے اندر موجود تھی تورات اور انجیل کے اندر پہچان لیا اور پہچان کر فوراً رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک پکڑا اور پکڑ کر کہنے لگا وہ ھذا سید العالمین ھذا رسول رب العالمین یبعثہ اللہ رحمۃ للعالمین کہ یہی ہے عالم کا سردار یہ تمام جہانوں کا سردار ہے رب العالمین کا رسول ہے یبعثہ اللہ رحمۃ للعالمین اللہ تعالیٰ اس کو دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر نبی بنا کر رسول بنا کر مبعوث فرمائیں گے حالانکہ آپ کی عمر مبارک اس وقت صرف 12 ایئرس ہے 12 سال کی ہے مگر علامتیں اور نشانیاں اگلی کتابوں کے اندر اتنے واضح طریقے سے بیان فرمائی گئی تھی کہ ان علامتوں سے جو حق پرست علماء تھے ان کے راہب تھے
وہ دیکھ کر ہی پہچان لیتے تھے. اس سے پہلے بھی واقعات خود مکہ مکرمہ کے اندر بھی پیش آ چکے تھے اور دوسرے مقامات بھی پیش آ گئے تھے. تو خیر بہرحال اس راہب نے پہچان لیا اور پہچان کر یہ باتیں کہیں. جو اشیاخ تھے قریش کے سردار تھے ان کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے یہ. اور ان سے اشیاخ قریش نے کہا فقال له اشیاخ من قریش ما علمک, کہ تم یہ بات جو کہہ رہے ہو تم کیسے معلوم ہوئی؟ تو اس راہب نے کہا انکم حین اشرفتم من العقبۃ لم یبق حجر ولا شجر الا خر ساجدا, میں اپنے صومعہ میں تھا اور تم جس طرف سے آ رہے تھے اس طرف اتفاق سے میری نظر تھی, میں دیکھ رہا تھا ادھر, تو میں نے دیکھا کہ تمہارے قافلہ جہاں سے گزر رہا ہے جس وادی سے گزر رہا ہے وہاں جتنے درخت ہیں جتنے شجر اور حجر ہیں سب کے سب جھکے ہوئے ہیں اور گویا سجدے میں پڑے ہوئے ہیں, اور یہ شجر اور حجر جو ہے لا یسجدان الا لنبی, نبی ہی کی اتنی عظمت کرتے ہیں وہ. وہ نبی گزر رہا ہو تو اس کے سامنے یہ شجر و حجر بالکل اپنے آپ کو ختم کر دیتے ہیں اور تعظیم کے خاطر وہ بھی جھک پڑتے ہیں. یہ جھکنا ہماری نظروں سے تو نظر نہیں آتا لیکن بہرحال ایک غیبی نظام ہے, اللہ جس کو دکھانا چاہے دکھا دیتے ہیں. تو راہب نے دیکھا اور راہب نے کہا کہ یہ نبی ہی کی علامت ہوتی ہے کہ نبی کے سامنے جو بھی نبی ہو ان کے لیے یہ درخت اور شجر جو ہے جھکتے ہیں اور ان کی تعظیم کرتے ہیں, لہذا جب یہاں تمہارا قافلہ گزر رہا تھا تو مجھ کو یقین ہو گیا کہ تمہارے قافلے کے اندر ہم کو تو انتظار تھا رسول رب العالمین کا, نبی آخر الزماں کا, اور ان کی علامتیں ہماری کتابوں میں موجود تھی. اب کوئی نبی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سوا دنیا میں آنے والا نہیں ہے, ان علامتوں کی بنیاد کے اوپر میں نے پہچان لیا کہ ضرور اس قافلے کے اندر نبی ہے اور اس قافلے کے اندر یقیناً وہ ذات مبارک موجود ہے, بس اس کی وجہ سے میں نے پہچانا ہے. چنانچہ جب اشیاخ قریش نے یہ بات سنی تو ان کو بڑا تعجب ہوا, ایک بات تو اس نے یہ کہی اور یوں بھی کہا کہ میں ایک دوسری علامت سے بھی پہچانتا ہوں, اور وہ دوسری علامت کیا ہے؟ وہ فرماتا ہے وَإِنِّي أَعْرِفُهُ بِخَاتَمِ النُّبُوَّتِ أَسْفَلَ مِنْ غُضُرُوفِ قَتِفِهِ مِثْلَ التُّفَّاحَةِ, کہ ان کے کندھے کے پیچھے کے حصے میں کندھے کی طرف شولڈر کے پاس ختم نبوت مہر نبوت لگی ہوئی ہے اور اس کی جو شکل ہے یہ ایپل کی طرح ہے. چنانچہ بعض روایت میں آتا بھی ہے کہ باقاعدہ اس نے دیکھا اور وہ مہر نبوت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جسم مبارک میں شولڈر کے پاس موجود تھی, اس سے بھی پہچان لیا اور یقین ہو گیا کہ یہ یقیناً یہی نبی آخر الزماں ہے. اور پھر اس کے بعد خاص نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اعزاز و اکرام کے اندر پورے قافلے والوں کی دعوت کی اور کہا کہ آج میری طرف سے تم سب کو دعوت ہے اور ان کے لیے انتظام کیا انہوں نے. ثم رجع فصنع لهم طعاما, چنانچہ کھانا تیار ہوا اور دوپہر کے وقت میں کھانے کے لیے تمام حضرات بیٹھے باہر درخت کے نیچے, ان کے لیے دسترخوان بچھایا گیا, تمام کے تمام حضرات دسترخوان پر آ کر بیٹھ گئے اور درخت کے نیچے جو سایہ دار جگہ تھی وہ جگہ تمام نے اپنے اپنے اعتبار سے لے لی جیسے کہ ہوتا ہے عام طور پر. وہ راہب باہر آیا, باہر آنے کے بعد دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو موجود نہیں ہے, تو پوچھا کہ وہ کہاں ہے, تو وہ کہا گیا کہ وہ تو اونٹ چلانے کے لیے گئے ہوئے ہیں. تو راہب نے کہا کہ ان کو بلاؤ, چنانچہ آدمی ان کو بلانے کے لیے گئے. فقال ارسلوا الیہ فاقبل وعلیہ غمامۃ تظلہ, جب آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم واپس تشریف لا رہے تھے تو ایک بادل آپ کے اوپر سایہ کیے ہوئے تھا. فلما دنا من القوم وجدهم قد سبقوه الى فیء الشجرة, جب یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم اپنے اشیاخ قریش کے پاس تشریف لائے تو یہاں تو پوری جگہ بھر چکی تھی, جو سایہ دار درخت اور درخت کے سائے کی جگہ تھی ان تمام جگہوں کے اوپر لوگ بیٹھ چکے تھے. آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم متواضع تو تھے ہی انتہائی درجے کے, ایک کنارے بیٹھ گئے اسی حالت کے اندر, 12 سال کی عمر, ایک کنارے بیٹھ گئے. لیکن جیسے ہی آپ بیٹھے مالا فی الشجرت علیہ, درخت کا سایہ پورا پلٹ گیا اور درخت کا سایہ پلٹ کر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے اوپر آ گیا. فقال انظروا الی فی الشجر مالا علیہ, راہب نے کہا دیکھو تمہارے سامنے یہ درخت کی کیا کیفیت ہو رہی ہے, سایہ تمہارے سامنے موجود تھا, تم سایہ میں بیٹھے ہوئے تھے,
یہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر جلوہ افروز ہوئے, تم دھوپ میں آگئے اور وہ سائے میں آگئے. یہ درختوں کی تعظیم اور یہ درختوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حال تھا. انشاءاللہ پھر اس کے بعد مذاکرہ ہوگا. اللہ رب العزت ہم سب کو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کے اوپر یقین عطا فرمائے. اتنا یقین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا, اور ایسے ایسی علامت اللہ نے ظاہر فرمائی ہے کہ جس کے بارے میں قرآن خود کہتا ہے کہ یہود و نصارہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, یہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو ان علامتوں کی بنیاد کے اوپر ایسا پہچانتے ہیں, اتنا جانتے ہیں کہ جیسا اپنے بیٹوں کو انسان جانتا ہے. کسی کو اپنے بیٹے کے بارے میں شک شبہ نہیں ہوتا کہ یہ میرا بیٹا نہیں ہے, ہر ایک کو یقین ہوتا ہے کہ میرا بیٹا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی علامت ہے کہ اس مہینے کے اندر آپ کو پیدائش ہوگی, کیا علامتیں ہوں گی, کیا کیا حال ہوگا, جیسا میں آئندہ بھی کچھ آ رہا ہے. ان علامتوں کی وجہ سے ان کو اتنا یقین تھا کہ نبی آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں اور ان کا زمانہ بہت قریب آ رہا ہے. چنانچہ جن کے دلوں کے اندر ایمان کا نور تھا, یہ بحیرہ راہب بت پرست نہیں تھا, موحد تھا اور اپنے عیسائیت کے اوپر قائم تھا. اللہ نے اسی کی برکت سے یہ انوارات اس کو عطا فرمائے, اور دل کی آنکھوں سے اس نے دیکھا اور یقین ہو گیا کہ یہ وہی نبی آخر الزمان ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اللہ ہم سب کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت عطا فرمائے, آپ کی سنتوں کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ابھی جن کے انتقال کی خبر آئی ہے اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. اللہ کے راستے میں انتقال ہوا ہے ماشاء اللہ, دعوت کی برکت سے کہاں کہاں آج کل لوگوں کی خبریں بن رہی ہیں, زندگی کہاں گزر رہی ہے, اور قبر اللہ کی نسبت کے اوپر ان کی دعوت کی نسبت سے کہاں کہاں خبریں ہو رہی ہیں. جیسے حضرات صحابہ ماشاء اللہ دنیا میں پھیلے تھے اور ان کی خبریں دنیا کے اندر بنی ہیں, اس دعوت کی برکت سے بھی نہ معلوم کتنے داعیوں کی خبریں اللہ کے راستے میں بنی ہیں. اللہ ہماری قبر بھی ایسے ہی اللہ کے راستے کے اندر بنا دے, اور ہمارا بھی اللہ پاک اپنے فضل سے اپنے رحمت سے مقبول بندوں میں شمول فرما لے. بہرحال مرحوم کی جتنی خدمتیں تھیں اللہ تعالیٰ ان کی تمام خدمتوں کو قبول فرمائے, ان کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے, اور امت کو جتنے بھی دین کا کام کرنے والے ہیں دنیا سے جا رہے ہیں امت کو نعم البدر عطا فرمائے, اور ہم سب کو بھی اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے دینی کاموں میں لگنے کی توفیق عطا فرمائے. اور سب سے بڑی چیز ہے قبولیت, انسان کام کر رہا ہو اللہ قبول فرما لے, سب سے بڑا مقصد یہی ہے. اللہ ہم سب کو محروم نہ فرمائے اور ہم سب کو اخلاص عطا فرمائے, اور دین کی نسبت سے دین کی برکت سے ہم سب کو مقبول بندوں میں شامل فرما لے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدہ, ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.